अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैस अली मीर। उम्मीद करता हूं खैरियत से होंगे। दुनिया के जिस कोने में होंगे, आज 2-3 ब्रेकिंग न्यूज़ है आपके साथ मैं शेयर करूंगा। अभी तक की जो इतलात हैं उसके मुताबिक दुआ ज़ारा खुद जो है अदालत में पेश हुई और मौजूद जज इलियास मेमन का आमना सामना किया। जो जहाँ से रिपोर्ट हमें आई है वहाँ से बताया गया है कि बहुत सख्ती से आज बात की है दुआ ज़हरा ने और ये कहा है जज साहब को कि ये मुल्ज़मान क्यों बाहर फिर रहे हैं, इनको अभी तक गिरफ़्तार क्यों नहीं किया गया। और दुआ ज़हरा ने यह भी कहा है कि इनको आप फ़ौरन गिरफ़्तार करें ताकि बाकी जो कमसिन बच्चियां हैं उनकी ज़िंदगी महफूज हो सके। और दुआ ज़हरा ने जज साहब को ये भी कहा कि हमें आप पर बहुत एतमाद है, क्योंकि आपको याद होगा इन्होंने एप्लीकेशन भी दी थी मोहतरम जनाब इलियास मेमन के ख़िलाफ़ कि जी हमें इन पे एतबार नहीं है। तो ख़ुद आज दुआ ज़हरा कोर्ट में हाज़िर हुई। एक बयान तो वो ऑलरेडी आपको पता है फैमिली कोर्ट में दे चुकी थी और आज इलियास मेमन साहब के अदालत में भी उसने बयान दे दिया है और कहा है कि फ़ौरन ये जो मफरूड लोग हैं जिनके 4-4 और 5-5 दफ़ा वारंट गिरफ़्तारी जारी हुए हैं और ये अभी तक आप लोगों ने क्यों मतलब इन्हें गिरफ़्तार नहीं किया। और जितनी इतलात हम तक पहुंची हैं बहुत ही ज़बरदस्त जो है दुआ ज़हरा जो है वो अदालत में बोली है और उसने कहा है जज साहब को कि आप फौरी तौर पे इन मुल्ज़मान को गिरफ़्तार करें जिनके वारंट गिरफ़्तारी जो हैं वो कब से निकले हैं और इनके ऊपर कोई पेश रफ्त नहीं हो रही और इनको कटहरे में लाके खड़ा करें। देखें, मैंने आपको पहले भी ये चीज़ें बताई थी, ये पहले भी चीज़ें हो रही थी, लेकिन अब जो किरदार उभर कर दुआ ज़हरा का सामने आया है इसमें तो अब किसी किस्म का कोई शक ही नहीं रहता। तो ये जो बयानात हैं इनकी उन बयानात से बहुत बड़ी अहमियत है, क्योंकि आज जबरान नासिर भाई ने भी ये सारी बातें बताई हैं कि पहले हफ्से बेजा के जो है माहौल में वो बची थी और जो उससे कहलवाया जाता था वो कहती थी। फिर उसके बाद जो बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है जो जबरान नासिर ने आज आपको बताई है, वो ये कि जो वकील था इसके अंदर वो ख़ुद मुल्ज़िम है। तो वो मतलब कैसे ये आगे चीज़ें चलेंगी और कैसे मंजर आम पर आएंगी, तो वो भी गुफ्तगू आपके साथ मैं शेयर करूँगा। तो बहरहाल आज की जो सबसे बड़ी पेश रफ्त है वो ये हुई है कि दुआ ज़हरा ने ख़ुद अदालत में वो पेश हुई है और जज इलियास मेमन को कहा है कि जज साहब आप मुल्ज़मान को क्यों नहीं पकड़ रहे, आप इनको क्यों गिरफ़्तार नहीं कर रहे, और हमें पूरा एतमाद है आप पर और ये केस जो है आप ही चलाएं इसको। तो इंशाल्लाह अभी मज़ीद अपडेट्स आज आएंगी तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। बयान के हवाले से मैं आपको ऑलरेडी पहले बता चुका हूँ कि जितना इसके ऊपर मैंने पूरी सीरीज़ बनाई है, तकरीबन 12 इसकी पार्ट्स हैं, वो आप देखें और वही बयान इंशाल्लाह सामने आ ही जाएगा, PDF की फ़ाइल्स में सबके पास आ जाएगा। और उसमें अगर कोई एक जुमला भी मैंने गलत बोला हो कि दुआ ज़हरा ने अदालत में ये बात नहीं बोली, तो आप जो कहेंगे मैं करने के लिए तैयार हूँ। एज़ इट इज़ जैसे वो जुमला था उसको ट्रांसलेट किया, आसान किया, आप लोगों तक पहुँचाया कि जो बयान दुआ ज़हरा ने अदालत में जमा कराया है वो तमाम तर बातें जो है वो ये हैं, ये बात इस जगह पे बोली गई, फलां बोली गई, पैराग्राफ लेके चला हूँ और आखिर में जो प्रेयर है वो तक भी मैंने आपको बताई। तो अगर ये झूठी रिपोर्टिंग होती या झूठ बोला जाता, जैसे बहुत से लोगों ने होते हैं बीच में, अभी कुछ बाकी हैं जो मनफी सोच के लोग थे वो खुद ब खुद ही अल्लाह उनके मुंह बंद कर रहा है, लेकिन अभी भी कुछ बाकी हैं जो आ जाते हैं थोड़े बहुत कमेंट्स इस तरह के नेगेटिव कर देते हैं। लेकिन कोई बात नहीं, दुनिया में हर तरह के लोग पाए जाते हैं, अच्छे भी हैं बुरे भी हैं। तो अब वो तमाम बातें जो बयान में की गई हैं मंजर आम पर आप लोगों के सामने आना शुरू हो गई हैं। और आज की जो बहुत ज़बरदस्त बात वो ये है कि ख़ुद दुआ ज़हरा अदालत में पेश हुई है, क्योंकि उसने कहा था कि ये केस अब मैं लड़ूंगी। हमने जब ये भी लॉक किया लोगों ने हमारा तब भी मजाक उड़ाया, हम जो कहते थे लोग हमारा मजाक उड़ाते थे कि ये कैसे हो सकता है, वो कैसे हो सकता है। ये आज तक मुझे अपना बैनर याद है, थंबनेल याद है जिसमें मैंने ये लिखा था कि बाबा ये केस मैं लड़ूंगी। तो अब जब आप लोगों के सामने है कि वो खुद दुआ ज़हरा अदालत में आई है और वो बात कर रही है, डायरेक्ट जज साहब से बात कर रही है, उनसे गुजारिश कर रही है और उनको कह रही है, बल्कि आज जो मुझे जहाँ तक रिपोर्ट मिली है कि काफ़ी जो है ना लहजे में थोड़ी सख्ती थी दुआ ज़हरा की, और उसने कहा है
کہ آپ ملزمان کو فوراً گرفتار کریں اور آپ ٹرائل شروع کریں اور ان کو سزائیں دیں تاکہ اور جو بچیاں ہیں ان کو تحفظ فراہم کیا جائے، اور فوری طور پہ ان چیزوں کا رزلٹ سامنے آنا چاہیے تاکہ ایسے جرائم روکے جا سکیں۔ تو یہ جی ہماری بیٹی دعا زارہ کے الفاظ تھے، اور میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اس نے ثابت کیا کہ یہ بیٹی ہے مہدی علی کاظمی کی، اور انشاءاللہ ہماری دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو ہر قدم پر کامیابی عطا کرے مہدی بھائی، اور دعا زارہ انشاءاللہ بیٹا پورا پاکستان آپ لوگوں کے لیے کھڑا ہے، اور انشاءاللہ یہ جنگ جو ہے وہ ہم نے جیت کر رہنی ہے۔ تو انشاءاللہ اور مزید اپڈیٹس انشاءاللہ آج آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ دیکھیے، جب سے بچی واپس اپنے والدین کے پاس آئی ہے گھر، اور اس کو موقع ملا ہے، کاؤنسلنگ ملی ہے، ایک بہتر ماحول ملا ہے، اعصابوں پہ قابو آیا ہے، حقائق کا پتہ چلا ہے، قانون کا پتہ چلا ہے، تو وہ تمام تر سچ اور حقائق جو پہلے وہ کسی عدالت کے سامنے نہیں بیان کر سکی، کیونکہ جو بھی اسے وکیل دیے جاتے تھے وہ ملزموں کے دیے ہوئے ہوتے تھے، وہ ملزموں کی کیا کہتے ہیں حراست زیر حراست آتی تھی اور زیر حراست جاتی تھی، تو اس انفلوئنس سے وہ آزاد نہیں تھی۔ اب اس نے جو ایک کیس فائل کیا ہے، اس نکاح نامے کو چھٹلایا ہے اور کہا یہ زبردستی کی شادی تھی، اور اس کے بعد جو بھی اس کو ساتھ زبردستی رکھا گیا، رشتہ قائم کیا، وہ زبردستی کا تھا، تو وہ بہت سارے حقائق اس نے جب سے ریویل کیے اس کیس میں، تو اس نے یہ جو ملزمان اس کیس کے ہیں ان کے بھی جرائم کے حوالے سے بہت تفصیل اور ان کے کردار کے حوالے سے تفصیل بتائی ہے۔ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یقینی طور پہ جو مین ٹرائل کیس ہے، کرمنل کیس ہے، یہ حقائق اس کے بھی ریکارڈ پہ آنا ضروری ہیں، اور اس کا واحد طریقہ ہے کہ 164 کا بیان بچی کا کرایا جائے۔ ہمارا اس وقت یہ بھی ایک کہنا ہے کہ جو بچی کا پہلا 164 اپریل کے مہینے میں پچھلے سال لاہور میں ہوا تھا، وہ ایک طریقے سے غیر مؤثر ہے اور غیر قانونی بھی آپ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ نہ اس وقت عدالت نے یہ طے کیا کہ کیا یہ بچی عمر سے کم ہے یا عمر سے زیادہ ہے، کیونکہ مائنر کا 164 الگ طریقے سے ہوتا ہے، میجر کا ایڈلٹ کا الگ طریقے سے ہوتا ہے۔ دوسرا، جو بچی کو وکیل اس وقت مہیا کیا گیا، وہ وکیل ملزمان کا نہ صرف وکیل تھا بلکہ اب وہ خود ملزم بھی ہے اس کیس میں، اس کے وارنٹ نکلے ہوئے ہیں، تو ایسے انسان کو کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بچی کا بیان کروائے۔ اور تیسرا یہ کہ اب مٹیریلی ڈفرینٹ فیکٹس بچی جو ہے سامنے لے کے آ رہی ہے۔ اب کچھ لوگ اس پہ سوال کریں گے کہ جی بچی کا دوسرا 164 بیان کرانے کی تو ایک درخواست جو ہے وہ ظہیر ملزم نے بھی دی تھی، وہ کیوں آپ لوگوں نے اپوز کی؟ تو دیکھیے، وہ درخواست ملزم کی طرف سے آئی تھی، یہ درخواست خود بچی کی طرف سے آ رہی ہے۔ وہاں بچی کو فورس کیا جا رہا تھا کہ تم کو آ کے بیان دو، یا بچی خود اپنا ایفیڈیوٹ لگا کے کہہ رہی کہ میں کچھ عدالت سے کہنا چاہتی ہوں۔ ایک بہت بڑا بنیادی فرق اس میں یہ بھی ہے۔ اس میں بے شمار اور جو درخواست تھی اس میں کافی اور چیزیں بھی بچی نے بتائی، اس میں اور کچھ ملزمان کے نام بھی ہیں، تو ان کا کیا کردار ٹرائل میں سامنے آ سکتا ہے؟ 164 وہ جو ملزمان ہے وہ وہی ملزمان ہے جس وقت اس کیس میں اشتہاری ہیں، ایبسکانڈر ہیں، اور آج اپڈیٹ آیا ہے پولیس کی طرف سے کہ جی انہوں نے پرمیشن لے لی ہے پنجاب جا کے ان کو گرفتار کرنے کے لیے، تو وہ ان تمام لوگوں کے نام پہلے سے ہی چلان میں ہے، مگر یہ کہ ان کا کردار کیا تھا دراصل وہ تفصیل کے اندر جو ہے ایک گواہی کی صورت میں، چونکہ اپنی اغوا کی اور اپنی جو بھی اس کی ایک کیپٹیوٹی یا مغویہ کے طور پہ زندگی گزری ہے، اس کی آئی وٹنس تو بچی خود ہی ہے، ہم میں سے تو کوئی نہیں ہے، تو بچی وہ حقائق سامنے رکھے گی۔ مزید آپ کو کیا لگتا ہے کہ ٹرائل میں وہ ملزمان جو کہ صرف مفرور ہیں، اگر یہ سارا ہو جاتا ہے قانونی چارہ جو پوری ہو جاتی ہے، تو وہ بھی سزا کے مستحق ہیں؟ دیکھیے، انہوں نے سونر اور لیٹر کبھی نہ کبھی تو آ کے ٹرائل اٹینڈ کرنا ہے نا، آپ پاکستان میں رہتے ہیں، آپ اشتہاری ایٹ لارج فار ایور تو نہیں ہو سکتے، تو وہ یقینی طور پہ جب چیزیں آگے بڑھیں گی تو وہ کسی نہ کسی اسٹیج پہ آ کے ٹرائل اٹینڈ کریں گے۔ اچھا، آپ سے ایک ایڈیشنل سوال ہے کہ یہ کیسز رکے نہیں ہیں، آپ نے ایک سال پوری ایک لوگوں کی نالج بھی دی، ان کو ایجوکیٹ بھی کیا کہ مائنر بچوں کے جو قانون ہے اور اس سے جو دلائل تھے یا حکومت کا قانون تھا اس میں وفاقی شریعت عدالت نے بھی اس کو جو ہے وہ صحیح کرا دیا، تو ابھی بھی یہ کیسز رکے نہیں ہیں، تو کہاں خامی آ رہی ہے؟ کیسز وکیل نہیں روکتے جی، کیسز حکومت اور پولیس روکتی ہے۔ کیوں نہیں روک پا رہی ہے؟ آپ کے خیال میں جتنی بھی کیسز کا آپ ذکر کر رہے ہیں اس کے اندر آپ کو حکومت اور پولیس بہت ایکٹیو نظر آئی تھی یا ہم نے ایکٹیو کیا تھا آگے؟ ایکٹیو کیا تھا، تو پھر جب وہ خود ایکٹیو نہیں ہوں گے تو یہ کیسز ہوتے رہیں گے۔ جس دن پولیس اور چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کے محکمے اور سندھ حکومت جو ہے اور ہماری عدلیہ خود ہی ایکٹیو ہو جائے گی، یہ کیسز ہونا کم ہو جائیں گے۔